السلام عليكم، کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گی؟ الحمدللہ ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں۔ تو ابھی مغرب کا ٹائم ہو گئی ہے، یہ دیکھیں آج پھر سے زیادہ پتنگ اڑا رہی ہے۔ تو مرغیوں کے لیے کھانے کو کچھ نہیں مل رہی ہے، اس لیے لڑتے بہت زیادہ ہے۔ نیچے پلاٹ سے لے کر آ گئی ہے، ابھی تو مغرب کے ٹائم ہو چکے ہیں۔ ابھی ہمارے مرغیوں کو ہم سیل کر رہے ہیں، کیونکہ روز روز یہی ویڈیو بنانا اچھا نہیں لگتے مجھے بھی۔ تو آپ لوگوں نے ضرور کمنٹ میں بتا دیجئے یہ بیچ دوں یا نہیں۔ اگر اس کا کاپی رائٹ آ جائے گی تو پھر مسئلہ ہو جائے گی، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے یہی سوچا ہوا ہے کہ اس کو بیچ دوں سارا۔